بسم الله الرحمن الرحيم. نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں. اب میں پرشاسن کو پہچاننے کے لیے ایسی مثال دے دوں کہ ان پڑھ آدمی بھی پہچان جائے یہ جو جا رہا ہے شیعہ ہے. یہ جو جا رہا ہے یہ جو کر رہا ہے یہ سنی ہے. یہ وہابی ہے. بالکل صاف پہچان بتاؤں گا. آرام سے سمجھ لائے ہمارے غیر مسلم لوگ بھی سمجھ جائیں. ای شیعہ ہے. ای سنی ہے. آرام سے سمجھ میں آ جائے. اب دیکھو لکھنؤ کے آفیسرز پولیس ڈپارٹمنٹ آئی وانٹ ٹو کوپریٹ یو بیکاز آئی ایم انٹرسٹڈ ان دا اسٹیبلشمنٹ آف دی پیس آف دی ٹاؤن. اس لیے میں سہیوگ کرتا ہوں. آپ بھی سہیوگ کیجیے. جس کو ماتم کرتا ہوا دیکھو, عزاداری کرتا دیکھو, آفیسرز سمجھ جانا چاہیے. اور جس کو قبر پہ پھول چڑھاتا دیکھو, چادر چڑھاتا دیکھو, عرس کرتا دیکھو, درگاہوں میں ادب سے کھڑا دیکھو, سمجھ جانا سننی ہے. اور جس کو قبر پہ پھول چڑھاتا دیکھو, چادر چڑھاتا دیکھو, عرس کرتا دیکھو, درگاہوں میں ادب سے کھڑا دیکھو, سمجھ جانا سننی ہے. اور جو دونوں سے لڑے وہی وہابی ہے. تو کوئی عزاداری کرتا ہوا ملے سمجھ جانا شیعہ ہے, تادیاداری کرتا ہوا ملے سمجھ جانا سنی ہے, اور دونوں کو بدعت کہتا ہوا ملے تو سمجھ جانا وہابی ہے. اس لیے یہ شہر سنیوں اور شیعوں کا ہے. آپ جہاں سے آئے وہیں چلے جائیے. بڑے احمق ہو. یہ باتیں آپ ایک پیر کی زبان سے سن رہے ہیں. میرا ایک درگاہ سے تعلق ہے. کہاں گئی وہ رسول اللہ کی توحید؟ کہاں گئی وہ صحابہ کی توحید؟ رسول اللہ کی امت کیوں سو گئی ہے؟ افسوس کا مقام ہے کہ نہیں بولو. اللہ کے گھر میں بیٹھے ہوئے اب ذرا سے ہٹ کر کوئی بول دے یہ تو وہابی ہو گیا ہے. یہ توحید بیان کرتا ہے, یہ وہابی ہے. تے نبی ساری عمر توحید بیان کرنے رہے. انہاں کے آکسو تے قرآن ساری توحید بیان کر رہا ہے. اللہ کے آنکھوں اللہ ہے وہاب. اللہ کیا ہے؟ وہاب. تو وہاب کا کیا معنی بنا؟ جو وہاب والا ہے وہ بنا وہابی. اے سنیو بھائی اہل سنت, تسی بریلوی حضرات میرے تے فتوا نہ لائیو. میں صرف وہابی نہ میں نہ دس رہا. وہاب بہو دینے والا. وہاب میں نے بہو دینے والا. وہابی بہو دینے والے کا خاص بندہ وہابی. نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں.